بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما لهم من دونه من وال. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أقواما اختصهم الله بالنعم لمنافع العباد، ويقرها فيهم ما بذلوها، فإذا منعوها نزعها عنهم وحولها إلى غيرهم. یہ ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، جسے امام طبرانی رحمہ اللہ اپنی کتاب الاوسط، معجم الاوسط، اور امام بیحقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان، امام ابن ابی الدنیا رحمہ اللہ اپنی کتاب قضاء الحوائج وغیرہ میں نقل کرتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اللہ تبارک و تعالی بعض قوموں کو نعمتوں سے نوازتا ہے. اللہ تعالی تمام دنیا کے لوگوں کو ایک وقت میں مالدار نہیں کرتا. کبھی کسی ملک کے کا چرچا ہوتا ہے مالداری میں، کبھی دوسرا ملک ہوتا ہے. اس طرح دیکھیں آپ، کبھی کسی علاقے میں دین کا چرچا زیادہ رہتا ہے، کبھی اس کسی علاقے میں رہتا ہے. کبھی کسی علاقے میں علماء زیادہ پائے جاتے ہیں، کبھی کسی اور علاقے میں علماء زیادہ پائے جاتے ہیں. یہ سب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قوم کو یکے بعد دیگرے نوازتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بعض قوموں کو نعمتوں سے نوازتا ہے. کیوں کیوں نعمتیں دیتا ہے؟ تاکہ اسے اللہ کے بندوں کے لیے مفید کاموں میں صرف کریں. یعنی اگر آپ کو کوئی نعمت ملی ہے تو اللہ کی مخلوق کا اس سے فائدہ بھی ہونا چاہیے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک منصب دیا ہے، ایک مقام دیا ہے، آپ کے خاندان کو اللہ تعالیٰ نے ایک اہمیت دی ہے، تو اس اہمیت کو اللہ کی مخلوق کی خدمت کے لیے آپ استعمال بھی کیجیے. تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو اس قوم میں اس وقت تک باقی رکھتا ہے جب تک وہ لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچاتے رہتے ہیں. جب تک لوگوں کو اس نعمت سے فائدہ پہنچاتے رہتے ہیں، لیکن جب ان نعمتوں کو لوگوں سے روک لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کو ان سے چھین کر دوسری قوم کو دے دیتا ہے. ساتھیو، یہ ایک حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کی تائید قرآن مجید کی متعدد آیات سے ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں جتنی نعمتیں دی ہیں لوگوں کو، ان کا شمار نہیں ہے، ان کا شمار نہیں ہے. اور اس دنیا میں جو بھی نعمت ہے وہ صرف اور صرف اللہ کی دی ہوئی ہے، کسی اور کی نعمت نہیں ہے. بہت سی نعمتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کو بندوں کو بغیر ان کی کوشش کے اور بغیر مانگے دیتا ہے، بغیر ان کی کوشش کے اور بغیر. مثال کے طور پر خانہ کعبہ ایک نعمت ہے نا، یہ اہل عرب کی کوشش سے اہل عرب کو نہیں ملی ہے، یہ خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. آم ایک نعمت ہے، لیکن آم اور اس کی قسمیں جو ہند اور پاکستان، بنگلہ دیش یعنی متحدہ ہندوستان کو ملے، کسی اور کو نہیں ملی ہیں، تو یہ ان کی اپنی کوشش سے نہیں ہے. بعض علاقوں میں اللہ تعالیٰ بعض لوگوں کو خوبصورتی جو دے رہا ہے، لوگوں، ظاہر بات اللہ کی نعمت ہے، وہ لوگوں کی اپنی نہیں کمائی ہوئی ہے.
تو بہت سی نعمتیں اللہ تعالیٰ کی ایسی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بغیر لوگوں کے طلب کے دیتا ہے. ہم ہیں, ہماری آنکھ ہے, ہمارے کان ہیں, ہماری زبان ہے, ہماری عقل ہے, یہ سب کچھ ہم نے اللہ تعالیٰ سے مانگا ہے کہ بغیر مانگے دیا ہے, بغیر مانگے دیا ہے اللہ تعالیٰ. یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ بہت سی نعمتیں انسان کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو اس میں انسان کی اپنی دعا, اپنی کوشش, اپنی طلب کا کوئی دخل نہیں ہوتا. لیکن وہی نعمت جب اللہ تبارک و تعالیٰ چھینتا ہے تو اس میں خود عموماً انسان کے اپنے کردار کا دخل ہوتا ہے, اپنے انسان کے کردار کا دخل ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا میں جو نعمتیں ہمیں دیتا ہے اس سے کے مقابلے میں ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہم ان نعمتوں کا شکریہ ادا کریں, ان نعمتوں کا شکریہ ادا کریں. وہ نعمت چاہے جو بھی ہو, وہ نعمت علم کی نعمت ہے, وہ نعمت مال کی نعمت ہے, وہ نعمت طاقت کی نعمت ہے, وہ نعمت عقل کی نعمت ہے, کوئی بھی نعمت ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے تو وہ آپ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں. لیکن شکریہ کیسے؟ شکریہ صرف زبان سے ادا نہیں کی جاتی, شکریہ زبان سے نہیں بلکہ انسان اصل میں شکر جو ادا کرنا ہے اس کے تین حصے ہوتے ہیں. سب سے پہلا مرحلہ ہے کہ انسان اپنے دل میں اسے یہ اعتراف ہو, دل اس پر مطمئن ہو کہ یہ ساری چیزیں کس کی دی ہوئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں, اور کسی بھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو وہ حقیر نہ سمجھے. دوسری چیز, زبان سے اس کا اعتراف بھی کرے, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں ان کا اظہار کرو, انہیں بیان بھی کرو. اور تیسری چیز یہ ہے کہ اپنے عمل سے ثابت کرے کہ ہاں بھائی وہ اس نعمت کا شکریہ ادا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو بہت مال دیا ہے, بہت مال دیا ہے, دل سے مانتا ہے اور کہتا تو ہے لیکن اپنے کپڑے سے, اپنے کھانے سے, اپنے پینے سے, اپنے خرچ سے, لوگوں کو دینے سے یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ اس کے پاس یہ نعمت ہے, تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ تو شریعت قبول کرتی ہے اسی نعمت کے شکریہ کو جس شکریہ کے اندر تین چیزیں پائی جائیں, دل سے اس کا اقرار ہو اور زبان سے, دل سے اس پر دل مطمئن ہو, زبان سے اقرار ہو اور اپنے عمل سے اس کو ثابت کرے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اعملوا آل داود شکرا, اے داود کی اولاد اعملوا, عمل کر کے شکر کرو. تو صرف زبان سے شکر ادا نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو بھی نعمتیں دیتا ہے ہم سے اس کے لیے مطالبہ کرتا ہے کہ ہم کیا کریں؟ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکریہ ادا کریں. جس کا بدلہ کیا ہوگا؟ اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں مزید نعمتوں سے نوازے گا. وہ نعمتیں دنیاوی بھی ہو سکتی ہیں, وہ نعمتیں اخروی بھی ہو سکتی ہیں, وہ نعمتیں دنیاوی بھی ہو سکتی ہیں, وہ نعمتیں معنوی بھی ہو سکتی ہیں, اور وہ نعمتیں مادی بھی ہو سکتی ہیں. وہ نعمتیں معنوی بھی ہو سکتی ہیں اور وہ نعمتیں مادی بھی. مثال کے طور پر ایک شخص ہے, ایک شخص ہے, اللہ تبارک و تعالی نے اسے مال دیا ہے, اللہ تعالی نے اسے علم دیا ہے, وہ اس علم کو جہاں کہیں ضرورت ہے وہاں اس علم کو وہ خرچ کر رہا ہے, وہ خرچ کر رہا ہے. اس کے بدلے اللہ تبارک و تعالی اگر وہ سچا ہے تو گویا اللہ تعالی اسے عمل کی بھی توفیق عطا فرما رہا ہے کہ اپنے علم کے مطابق عمل بھی کر رہا ہے. اسی لیے دیکھیں اللہ کے جتنے مخلص بندے ہیں, جتنے مخلص بندے ہیں وہ اپنے علم کے مطابق عمل بھی کرتے ہیں. ان کو عموماً بڑے سے بڑا عالم ہو اگر اپنے علم میں مخلص ہے تو وہ نوافل کا خصوصی اہتمام کرتا ہوگا, تہجد کی نماز وہ چھوڑے گا نہیں, وہ نفلی روزوں کو چھوڑے گا نہیں. لیکن جو اپنے علم میں مخلص نہیں وہ یہ چاہتا ہے کہ ہاں اس کے عوض میں اسے نام ہو, یا بدقسمتی سے آج ایک بار میں ایک پروگرام سن رہا تھا کہ بعض دعات دین کے کہتے ہیں
کہ ان کے اکاؤنٹ میں اتنا پیسہ جمع ہو تب وہ کسی کے ہاں تقریر کی کیا ہے موافقہ دیں گے. یہ یعنی صورتحال یہاں تک پہنچ جائے جس طریقے سے ایک دنیا کا ڈاکٹر ہے, ہے کہ نہیں ہے, اسے اتنا دو تو وہ آپریشن کرے گا نہیں تو نہیں کرے گا. تو ایسے جو علم ہے گویا لوگ ہیں گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا شکریہ ادا نہیں کر رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو نعمت دیتا ہے اور بندہ اس کا شکریہ ادا کرتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ اس کے نعمت میں اضافہ کرتا ہے. یہ مادی طور پر بھی ہوگا, معنوی طور پر بھی ہوگا, دنیا میں بھی ہوگا اور آخرت میں بھی ہوگا. اللہ تعالیٰ اسی لیے فرماتا ہے قرآن مجید میں وقال ربکم نہیں وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ, جبکہ تمہارے رب نے یہ اعلان کر دیا ہے, یہ واضح کر دیا ہے کہ لئن شکرتم لأزیدنکم, اگر تم نے ہماری نعمتوں کا شکریہ ادا کیا تو ہم تمہیں کیا کریں گے, مزید دیں گے اور دیں گے. ولئن کفرتم, اور اگر تم نے کفر کیا نعمت کی ناشکری کی تو ہم میرا عذاب بڑا سخت ہے. گویا نعمت کی ناشکری کا دو بڑا نقصان ہوگا. ایک نقصان تو ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کو ہم سے چھین لے گا, جیسا کہ حدیث کے اندر بیان کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو ایسی نعمتوں سے نوازتا ہے جب اس نعمت کو اللہ کے مخلوق کے لیے اللہ کے بندوں پر صرف کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نعمت کو باقی رکھتا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ کے لیے صرف نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو باقی نہیں رکھتا. اگر آپ اس قرآن مجید کے اصول اس حدیث میں جو اصول اس کو دیکھیں اور تاریخ کے اوپر نظر کریں تو آپ کو اس کی مثالیں ماضی میں بھی ملے گی, حال میں بھی ملے گی. ماضی میں آپ دیکھیں قرآن مجید میں ایسے واقعات اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے ہیں, صحیح حدیثوں میں ایسے واقعات, صحیح مسلم شریف میں کا وہ واقعہ آپ لوگوں نے برابر سنا ہوگا کہ ایک شخص نے کہیں جا رہا تھا تو بدلی سے ایک آواز سنتا ہے کہ فلاں کے حدیقے کو جا کر کے سیراب کرو. قصہ بار بار سنا ہے آپ نے, ہے کہ نہیں؟ آخر کیوں؟ اس لیے کہ وہ بندہ جو کچھ اس زمین سے نکلتا تھا اسے تین حصوں میں تقسیم کر دیتا تھا. ذرا دیکھیں اپنے بال بچوں کے لیے صرف ایک حصہ رکھ رہا ہے, ذرا سوچیں آپ. تین حصوں میں تقسیم کرتا تھا, ایک اپنے بال بچوں کے لیے اور ایک دوبارہ زمین کی خدمت کے لیے اور تیسرا حصہ غریبوں اور مسکینوں میں تقسیم کرتا تھا. جس کا نتیجہ کیا نکلا, سارے علاقے کے کھیت سوکھے ہوئے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کھیت کو پانی دے رہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس قوم کے اندر بھیجا تھا, قریش کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کتنی نعمتوں سے نوازا تھا, اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ گھر جو توحید کے لیے بنایا گیا, سب سے پہلا گھر دنیا میں عبادت کے لیے, اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةٍ, سب سے پہلا گھر عبادت کے لیے جو بنایا گیا اس روئے زمین پر کون ہے, وہ ہے جو مکے میں, جہاں پر ایک رکعت نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ کتنا دے رہا ہے, 100,000 رکعت دے رہا ہے. اتنا عظیم گھر, یہ اللہ کی نعمت نہیں تھی؟ ساری دنیا پورے عرب کے اندر قتل و غارت گری کا بازار گرم رہتا تھا. یتخطف الناس من حولہم, ان کے ارد گرد سے لوگ اچک لیے جایا کرتے تھے, لیکن مکے کے اندر کوئی لڑائی نہیں ہوتی تھی. حتیٰ کہ اس گھر میں جو آدمی آ جائے اسے اس کا دشمن بھی چھوتا نہیں تھا. مکے میں کوئی کھیتی نہیں ہوتی تھی, لیکن آج دیکھیں دنیا کا ہر پھل آج ہی نہیں, ہمیشہ سے وہاں پر ہر دنیا کا پھل پایا جا رہا ہے. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کی یجبا الیہم ثمرات کل شیء, اسی لیے اللہ تعالیٰ مکے والوں پر اپنا یہ احسان کیا جتایا ہے, اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف, اللہ تعالیٰ انہیں بھوکا نہیں رکھا ہے. اگر یہاں پر کھیتی نہیں ہے, کوئی یعنی آمدنی کا کوئی اور ذریعہ نہیں, اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کیا ہے, اطعمہم من جوع, انہیں بھوک سے کھانا کھلایا ہے.
وآمرهم من خوف اور انہیں خوف سے امن میں رکھا. سارے دنیا مکے سے چند کلومیٹر آگے جائیں قتل و غارت گری کا بازار گرم ہے لیکن وہاں پر نہیں ہے. اس سے بڑی نعمت اور مکے والوں کو کیا ہوگی کہ ساری دنیا کے لوگوں کی سرداری اللہ تعالیٰ نے عطا کی. کہ خانہ کعبہ جو اللہ تعالیٰ کا گھر ہے اس کی ذمہ داری اس کا کھولنا وہاں پر لوگوں کو کس کا کام تھا؟ یہ مکہ کے قریش کا تھا ہے کہ نہیں. اور اس سے بڑی نعمت کیا ہوگی کہ آخری نبی جو اللہ تعالیٰ کا سب سے پیارا نبی ہے جو رحمت للعالمین بن کر کے آیا وہ کہاں آیا؟ جی مکے میں آیا. لیکن جب مکہ کے لوگوں نے ان نعمتوں کی قدر نہیں کی جو اللہ کے مہمان آئے انہیں تنگ کرنا شروع کیا جس کو چاہتے خانہ کعبہ میں داخل کرتے اور جس کو چاہتے وہ چڑھنا چاہتا تو سیڑھی کھینچ لیتے وہ بیچارہ نیچے آ جاتا وہ خانہ کعبہ میں داخل نہ ہونے پائے. گویا اپنی زیادہ گیری اور اپنی جیسے برہمنوں کا جو حال ہے وہی کچھ کرنا شروع کیا. اللہ تعالیٰ نے اس گھر کو توحید کے لیے بنایا تھا تو وہاں پر کیا کیا انہوں نے 360 بتوں کو لا کر کے رکھ دیا. 360 بتوں کو لا کر کے رکھ دیا. وہاں اس گھر کو امن کا شہر بنایا تھا اللہ تعالیٰ نے اس شہر کو تو وہاں اللہ تعالیٰ کا نام لینے والے کلمہ پڑھنے والے بندوں کو اس گھر میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نعمت ملی لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوئے. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اولاً تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ نے دیکھا بدر کے میدان میں کس طریقے سے وہ ڈھیر ہوئے. 70 آدمی ان کے قتل ہوئے اور 70 آدمی ان کے شہید کر دیے گئے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرماتا ہے ذالک بان اللہ لم یک مغیر النعمۃ علی قوم. یہ ایسا اس کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب کسی قوم پر نعمت اپنی کرتا ہے تو اس نعمت کو اس وقت تک نہیں بتاتا جب تک کہ وہ لوگ خود اللہ کی نعمت کو بدل نہ دے ہے کہ نہیں. حتیٰ کہ ایک سو دن ایسا آیا کہ مکہ شہر اور خانہ کعبہ کی تولیت ان کے ہاتھوں سے نکل گئی. کس کے ہاتھ میں آئی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. وہ بلال جنہیں وہ لوگ مکے کی گلیوں میں ان کے گلے میں رسی باندھ کر کے گھسیٹا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے اسی کمزور اور مجبور بندے کو وہ مقام دیا کہ خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر کے اللہ کا نام بلند کر رہا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ذالک بان اللہ لم یک مغیر النعمۃ انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم. یہ اہل مکہ کے ساتھ یہ انجام اس لیے ہوا ہے, وہ قتل اس لیے کیے گئے, ذلیل اس لیے کیے گئے, رسوا اس لیے کیے گئے کہ اللہ تعالیٰ جب نعمت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ نعمت کسی سے اس وقت تک نہیں چھینتا جب تک کہ وہ لوگ خود اس نعمت کی ناقدری کرنا شروع نہ کر دیں, اللہ کا شکر نہ ادا کریں. ساتھیوں یہ بات آج ہم نے آپ کے سامنے کیوں رکھی ہے؟ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. آپ جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے متحدہ ہندوستان میں جہاں پر آج ہندوستان پاکستان اور بنگلہ دیش مکمل ہے اللہ تعالیٰ نے اس ملک کی حکومت مسلمانوں کو دی. وہاں پر مسلمانوں کی حکومت رہی نا, لیکن جب مسلمانوں نے حکومت کا جو حق ہوتا ہے کہ اللہ کے احکامات نافذ کیے جائیں, اللہ کے دین کی تبلیغ کی جائے, اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو امن اور چین سے رکھا جائے, جب اس حکومت کو انہوں نے اپنی شہوت رانیوں اور خواہشات کے پوری کرنے کا ذریعہ بنایا تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ان سے چھین لیا. اسی لیے اکبر شاہ رنگیلا جو بادشاہ تھا یا کسی اور مغل بادشاہ نے کیا کہا تھا کہ میرے اعمال کی نتیجہ ہے یہ بد انجامی ہے کہ صورت نادر گرفت. صورت نادر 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 بادشاہ عبدالی شاید ہے جو افغانستان سے لگا تھا اور آ کر کے اس دلی کو اجاڑ کر کے رکھ دیا تھا اس نے نادر شاہ نے. تو اس نے اس وقت کیا کہا تھا
کیا ہے سومی اعمال ما صورت نادر گرفت، یعنی اسے کوئی جملہ کہا تھا کہ ہمارے اعمال کی، ہماری بدعمالی ہے جس کا انجام کیا ہوا، نادر کی صورت اس نے اختیار کر لیا ہے. تو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جو اصل میرے کہنے کا مقصد، اللہ تعالی نے آج ہندوستان میں ہے یا پاکستان میں ہے، مسلمانوں کو یہ آزادی دی ہے کہ وہ دین کے کام کے اوپر مکمل طور پر عمل کریں، بالخصوص ان کے جو پرسنل لا ہوا کا ہے جسے سول کوڈ کہا جاتا ہے، اس سلسلے میں انہیں مکمل آزادی تھی. لیکن مسلمانوں نے اس آزادی سے فائدہ نہیں اٹھایا، اس آزادی سے فائدہ نہیں اٹھایا. آج نکاح اور طلاق کا مسئلہ ہے ہمارے یہاں، چاہے ہندوستان میں ہے یا پاکستان میں ہے، وہاں پر شرعی حکم احکام نافذ نہیں ہے، شرعی جو مسئلہ ہے وہ نافذ نہیں ہے. مثال کے طور پر ایک عورت، ایک لڑکی، ایک لڑکے کو لے کر کے بھاگتا ہے اور جا کر کورٹ میں اپنی شادی کر لے رہا ہے، باپ روتا اور ماں روتی پھرے، ظاہر بات ہے شریعت کے خلاف ہے. شرعی طور پر ہے کہ ولی کی اجازت ہونی چاہیے اور گواہ ہونا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ بہت رائے کیا ہمارے پاکستان میں، تو کیا کیا کہ ہاں بھائی جاؤ کسی قاضی کو بلا کر کے لے آؤ، اگر دونوں بالغ ہیں تو ان کا نکاح پڑھا دو. یہ تو مسئلے کا حل ہے نہیں، اس کا ولی کہاں گیا؟ اس طریقے سے گویا لڑکیوں کو آپ نے یہ اجازت دے دی کہ ہاں وہ اپنے گھروں سے بغاوت کر کے جس کے ساتھ چاہیں نکلے، رنگلیاں منائیں اور آ کر کے اپنے اس برے کام کو جواب دینے کے لیے کیا کریں، وہ کورٹ میں جا کر کے اپنا ظاہری طور پر نکاح کر لیں، ورنہ اصل مقصد کیا ہے؟ گھر سے بغاوت ہے. تو کہنے کا مطلب کہ بڑی آزادی تھی لیکن ہمارے لوگوں نے اس کی قدر نہیں کی. آج ہماری بہن کو اگر طلاق ہو جائے، اس کے لیے ظاہر شرعی اصول ہے، اگر حق بجانب ہے طلاق دینے پر، تو عورت اپنی مہر کی حقدار ہوتی ہے یا عدت کے ایام میں کس چیز کی حقدار ہوتی ہے؟ وہ نان اور نفقہ کی یا سکنا کی. لیکن ہماری کورٹوں میں چلا جائے تو کیا ہے، یہ ہوتا ہے کہ جب تک اب دوبارہ شادی نہ کرے پہلے شوہر پر اس کا پورا خرچ رہے گا. یہ کس مگر تو یہ چیز ہمارے ہاں کیوں پیدا ہوئی کورٹوں کے اندر؟ اور بلکہ اب ہمارے ہاں الگ الگ قسم کی سختیاں، جیسے آج ہمارے ہندوستان کے اندر ہے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یکساں سول کورٹ کا مسئلہ چل رہا ہے. آخر یہ موقع حکومت کو کس نے دیا ہے؟ ہم ہی نے دیا ہے نا. آج اگر ہمارے کیس کورٹ کے اندر نہ گئے ہوتے، آپ دیکھیں کتنی عورتیں ہیں جن کے طلاق کے اور نکاح کے اور میراث کے یہ کیس کہاں جا کر کے پڑے ہوئے ہیں، کورٹوں میں پڑے. کیوں بھائی؟ تمہاری شریعت میں اس کا مسئلہ حل نہیں ہے. مفتی کے پاس جاؤ، مولوی کے پاس جاؤ، ٹھیک ہے، پوچھو اس کا کیا مسئلہ ہے، شریعت کا جو حکم ہے اس کو تم قبول کر لو. لیکن جب تم نے اسے قبول نہیں کیا، یہ تمہیں نعمت ملی تھی. آج ہندوستان میں جہاں پر مسلمان کہیے کہ اقلیت میں ہے، وہاں بھی انہیں نعمت ملی ہوئی تھی، انہیں بھی یہ نعمت ملی ہوئی تھی کہ وہ اپنے پرسنل لا کے بارے میں آزاد ہے، انہیں یکساں سول کوڈ ضرورت نہیں. لیکن مسئلہ ہوتا ہے تو خود پڑھے لکھے لوگ اپنے معاملات کو لے کر کہاں جاتے ہیں، کچہری میں جایا کرتے ہیں. بھائی ٹھیک ہے، قتل کا مسئلہ ہے، فوجداری کا مسئلہ ہے، یہ مسئلے آپ کورٹ میں لے کر کے جائیے، لیکن نکاح کا ہے، طلاق کا ہے، میراث کا ہے، یہ کسی کورٹ کی ضرورت نہیں شریعت میں. اور نہ وہاں کی گورنمنٹ آپ کو مجبور کرتی تھی. اب تک مجھے یاد آیا یہ 1978 یا 79 کی بات ہے. ایک بات میں آپ سے یہ کہوں کہ انسان خود مسلمان، بعد ایسی جو سختیاں ان کے اوپر آتی ہیں اس کا ذمہ دار خود مسلمان ہوا کرتا ہے، خود مسلمان ہوتا ہے. 1900 اس وقت میں مئو آئمہ میں تھا اور نیا فارغ ہو کر کے آیا تھا، اخبارات میں ایک بڑی خبر اڑ رہی تھی، کیرلا میں کسی پولیس نے کیس کر دیا تھا کہ اسے داڑھی رکھنے کی اجازت دی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے مسلک میں ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے قانون میں صرف سکھوں کو داڑھی رکھنے کی اجازت ہے، اور صرف یہی نہیں کہ داڑھی رکھنے کی، انہیں داڑھی کے لیے تیل کنگھی تک سپلائی ہوتی ہے. اور خود ایک پولیس، جن زمانے میں ہم پڑھا کرتے تھے فیض عام میں، بہار کے علاقے سے ایک پولیس والا آیا کرتا تھا، وہ ماشاءاللہ ایسی اس کی داڑھی ہے، وہ کہتا تھا کہ میں کیس لڑا اور اپنے یہاں کیس جیت گیا، تو اب گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں تیل بھی مہینے میں ملتا ہے اور کنگھی کرنے کے لیے داڑھی میں کنگھی کا پیسہ بھی ملتا ہے. خود اس نے بتایا ہم سے، یہ مجھے ابھی تک اچھی طریقے سے یاد ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے. یہ 1973 74
کی بات ہے، یہ 72 کی بات ہے، یعنی اتنی سہولت، لیکن مسلمانوں نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا. اسلام داڑھی چھلانے کو حرام قرار دیتا ہے، لیکن آج مسلمانوں میں کتنے لوگ ہیں جو داڑھی رکھتے ہیں؟ 5% بھی آپ کو نہیں ملیں گے. اسی لیے جب کیرلا کے اندر یہ مسئلہ گیا، قاضی کے سامنے پیش ہوا، تو اس مسلمان نے کہا کہ نہیں، میں داڑھی رکھوں گا اور مجھے مجبور نہ کیا جائے نہ ہی مجھے برخاست کیا جائے اپنی نوکری سے. لیکن قاضی نے کیا کہا کہ میں کیسے معلوم تمہارے مذہب میں داڑھی ہے؟ سکھوں کے مذہب میں داڑھی ہے اس لیے کہ دیکھو کوئی بھی سکھ آپ کو ایسا نہیں ملے جو داڑھی چھلا رہا ہو، کوئی بھی نہیں ملے گا، ہے کہ نہیں؟ الا ماشاءاللہ کہیں ہو جو باہر ملکوں میں نکلے ہوئے لیکن ہندوستان میں رہ کر کے. اور میں کیسے مانوں تمہارے مذہب میں، جبکہ زیادہ تر مسلمان بغیر داڑھی کی دکھائی دیتے ہیں. اس کا مطلب تمہارے مذہب کے اندر داڑھی رکھنا ضروری نہیں ہے، لہذا وہ شخص کیس ہار گیا. وہ کیس، تو یہ آپ کو سہولت تھی. جیسے ہم نے بتایا، ہم نے اس پولیس کو دیکھا ہے جسے گورنمنٹ تیل بھی دیا کرتی تھی اور کنگھی بھی دیا کرتی تھی، کنگھے پیسہ دیتی تھی. یعنی ظاہر بات ہے جو پولیس والے ہوتے ان کو وردی کے لالچ سے پیسہ یہ ساری چیزیں ملتی ہیں، یہ ملتی تھی، وہ جیتا. لیکن یہ شخص کیوں ہار گیا؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہمیں آزادی ملی تھی، ہم نے اس کی قدر نہیں کی. تو مسلمانوں کو چاہے جہاں ہو اس نقطے کے اوپر غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی نعمت انہیں دے رہا ہے تو اس نعمت کی ناقدری نہ کریں. اللہ انہیں اکثریت میں رکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں مالداری دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں علم دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں آزادی دے رہا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے اور اس کی ناقدری نہیں کرنی چاہیے. اگر اس کی ناقدری کی گئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ بعید نہیں کہ جس طریقے سے دوسری ساری نعمتیں چھینتے چلا جا رہا ہے، ایسے ہماری آزادی کی جو نعمت ہے وہ آہستہ آہستہ مکمل طور پر ہم سے چھن جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض قوموں کو نعمتوں سے نوازتا ہے تاکہ اسے اللہ کے بندوں کے لیے مفید کاموں میں صرف کریں. تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو اس قوم میں اس وقت تک باقی رکھتا ہے جب تک وہ لوگ لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچاتے رہتے ہیں. لیکن جب ان نعمتوں کو لوگوں سے روک لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کو ان سے چھین کر دوسری قوموں کو دے دیتا ہے. تو ہمیں کوئی نعمت اگر ملتی ہے تو گویا اس کے چھین جانے میں ہمارا کردار بہت بڑا ہے. جیسا کہ ہم نے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتیں تو بغیر طلب کے دیتا ہے، لیکن جب چھینتا ہے تو یہ نہیں کہ بغیر طلب کے اور بغیر کسی وجہ کے چھین لیتا ہے، نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چھینتا ہے تو اس کے پیچھے ہماری بد کرداری اور نعمتوں کی ناشکری ہوا کرتی ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم میں جو بھی نعمت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.